اوکاڑا سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر سینٹ اینتھنی پیرش اینٹونی آباد 10/4 ایل اوکاڑا میں بائبل مقدس کی تعظیم و عقیدت میں خوبصورت تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر ہفتہ مسیحی تعلیم اور بائبل سنڈے کے اختتامی تقریب مسیحی تعلیم اسکول کے بچوں، ٹیچرز اور پیرش کے لوگوں کے ساتھ 500 سے زائد بچے اور تقریباً 300 لوگ اس عظیم تقریب کو ایمان اور مسیحی جوش کے ساتھ منانے کے لیے شریک ہوئے۔ اس پروگرام کا آغاز باقاعدہ ایک جلوس کے ساتھ ہوا، جس میں مومنین کی طرف سے بینرز اور سجائی ہوئی، بائبل مقدس کے ساتھ بائبل کے گیت گائے گئے۔ اس مقدس اجتماع کی صدارت پیرش پرنس ریورن فادر عابد تنویر نے کی۔ ریورن فادر عابد تنویر اور ریورن فادر راشد صدیق کا مومنین کی طرف سے والہانہ استقبال کیا گیا۔ اس مقدس اجتماع میں بچوں نے مختلف ٹیبلوز اور معنی خیز ڈرامہ پیش کیا اور نیک سامری کی تمثیل کو بھی ڈرامائی انداز میں پیش کیا۔ تقریب کے آخر میں پیرش پرنس ریورن فادر عابد تنویر نے بچوں کی اس کاوش کو سراہتے ہوئے کہا کہ بائبل مقدس سے پیار کریں، اپنی بائبل مقدس رکھیں اور روزانہ بائبل مقدس پڑھیں اور دعا کیا کریں تاکہ خدا سے برکات حاصل کر سکیں۔ تقریب کے اختتام پر تمام بچوں کو کھانا پیش کیا گیا۔